महंगाई से परेशान आवाम के लिए खुशखबरी। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी कर दी। पेट्रोल की नई कीमत 409 रुपये 78 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल 5 रुपये कमी से 409 रुपये 58 पैसे फी लीटर का हो गया। इतलाक रात 12 बजे से हुआ। मट्टी के तेल की कीमत में 7 रुपये 23 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 311 रुपये 73 पैसे फी लीटर मुकर्रर। इतलाक आज से होगा, नोटिफिकेशन जारी। ईरान के जौहरी प्रोग्राम 20 साल के लिए मुअत्तल करने पर कोई इतराज़ नहीं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मौक़िफ़ में नरमी आ गई। वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। अमेरिका ने ईरान के साथ जंगबंदी का फैसला पाकिस्तान की दरख्वास्त पर किया था। मुस्तक़बिल में ईरान पर दोबारा हमले भी किए जा सकते हैं। इससे कबल चीन से अमेरिका रवानगी से कबल सदर ट्रंप का कहना था कि ताहाल ताइवान को हथियार फराहम करने की मंजूरी नहीं दी। मुमकिन है दें और मुमकिन है ना दें। ताइवान से मुताल्लिक़ अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। अमरीकी सदर ने एक बार फिर पाकिस्तानी क़यादत की तारीफ भी की। पाकिस्तान का अमन मिशन नाकाम नहीं हुआ। संजीदगी पर मबनी मुज़ाकरात के लिए पुरअज़्म है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने वाज़ेह कर दिया। कहा, ईरान कभी एटमी हथियार नहीं बनाना चाहता। किसी को आबनाए हरमुज़ से गुजरना है तो हमें एतमाद में लेना होगा। जब जारियत ख़त्म हो जाएगी तो तमाम चीज़ें बहाल हो जाएंगी। ईरानी आर्मी चीफ कहते हैं कि मुसल्लह अफ़वाज हर किस्म के ख़तरात का मुकाबला करने के लिए तैयार है। मुकम्मल फतह तक अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। चीनी वज़ीर ख़ारिजा ने आबनाए हरमुज़ जल्द खोलने का मुतालबा कर दिया। कहा, अमेरिका और ईरान को इख्तलाफात मुज़ाकरात से हल करने चाहिए। अमेरिका से तिजारती ताल्लुकात पर टीमें काम कर रही हैं। चीन का अमेरिका से ज़रूरी मसनूआत की मार्केट तक रसाई से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने पर इत्तफ़ाक़। चीन और अमेरिका ने तिजारत और सरमायाकारी बोर्ड्स कायम करने पर भी इत्तफ़ाक़ किया। यूक्रेन मामले पर चीन और अमेरिका राब्ता बरकरार रखने पर आमादा हैं। अमेरिका से टैरिफ में कमी के फ्रेमवर्क के तहत तिजारत के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़ भी हुआ। ईरान को अब मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहिए। तेहरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज की अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से टेलीफोन पर गुफ्तगू। कहा, ईरान को आबनाए हरमुज़ भी खोलना चाहिए ताकि खित्ते में कशीदगी कम हो, आलमी तिजारत मुतासिर न हो। तकरीबन 20 केसेस जो हैं वो सिर्फ सिंध के केसेस हैं हमारी जुरिस्डिक्शन में, जिसमें 17 केसेस पुराने हैं और बाकी 3 केसेस अभी हुए हैं। एक हमारे पास ANF का केस है और एक केस जो 3 केसेस अभी तक जो हमें पता चला है वो लाहौर के केसेस हैं। मुनशियात फरोशी केस में गिरफ्तार मुलजमा अनमोल उर्फ पंकी के मोबाइल से 869 नंबर मिले। 132 कराची के नंबर भी शामिल हैं। पिंकी का केस हमारे लिए एक टेस्ट केस है। हम इसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। देखेंगे पिंकी का ब्रांड नेम ही इसका फंदा बनेगा। कराची पुलिस चीफ आज़ाद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हम केस में सिर्फ कराची तक महदूद नहीं, जो लोग इससे नशा लेकर बेचते थे उनको पकड़ा है। मुलजमा की जानिब से 3 करोड़ की ट्रांजैक्शन की गई। इस नेटवर्क में अफ्रीका के लोग भी शामिल हैं। कराची के ड्रग कार्टेल पिंकी नेटवर्क के खिलाफ तहकीकाती हुकाम को बड़ी कामयाबी मिल गई। नेटवर्क के राइडर्स और कैरियर्स का सुराग लगाकर तमाम अहम डेटा मुरतब कर लिया। तहकीकाती हुकाम की रिपोर्ट के मुताबिक कराची में मनीशात सप्लाई का नेटवर्क 3 हैंडलर्स हमजा, अब्बास, साकिब और 22 कैरियर्स के जरिए चलाया जा रहा था। मनीशात हैंडलर से कैरियर्स और फिर राइडर्स के जरिए बराह रास्त ग्राहकों तक पहुँचाती जाती थी। नेटवर्क में सबा, अनम उर्फ अना और हमजा को 70,000 रुपये माहाना तनख्वाह पर बाकायदा मुलाजिम रखा गया था। कोइन पिंकी केस में साउथ पुलिस की जानिब से 4 अफराद के नाम PNIL में डालने की दरख्वास्त मुताल्लिका हुकाम को मौसूल। दरख्वास्त में 4 अफराद के नाम और शनाख्ती तफसीलात शामिल
نیوز ون نے چاروں افراد کا سراغ لگا لیا۔ پنکی کے دونوں سابق شوہروں ناصر علی اور پولیس افسر اکرم کو بین الملک جانے سے روکنے کی درخواست کی گئی۔ پنکی کے دو بھائیوں ناصر اور شوکت بخش کے نام بھی شامل ہیں۔ تحقیقاتی کام کے مطابق چاروں افراد کی بیرون ملک فرار کا خطرہ ہے۔ منشیات کے ذریعے موت بانٹی جا رہی ہے۔ علاقے کے ایسے کو پتہ نہیں ہوا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ اس گینگ میں وہ لوگ ملوث ہیں جو حکومت سے اوپر ہیں۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی برس پڑے، کہا یہ ہمارے گھروں کا مسئلہ ہے، جو لوگ ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ منشیات فروش انمول اور پنکی کی سندھ اسمبلی میں گونج۔ صوبائی وزراء نے واضح کیا کہ صوبے میں منشیات فروشوں کو کوئی رعایت نہیں ملے گی۔ سینئر وزیر شجیل میمن نے کہا وفاقی انٹیلیجنس ادارے کی مدد سے پولیس نے منشیات فروش پنکی کو گرفتار کیا۔ منشیات فروشوں کے خلاف سندھ حکومت کی واضح پالیسی ہے، لیکن اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے میڈیا میں جو بات کی وہ افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ امریکہ کی جانب سے روکے گئے جہازوں سے 11 پاکستانی 20 ایرانیوں کی واپسی میں کامیاب ہو گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ تمام افراد خیریت سے اور حوصلے بلند ہیں۔ بیرون ملک پاکستانیوں کی فلاح حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ تمام افراد سنگاپور سے بینکاک پہنچ کر اسلام آباد کے لیے روانہ ہو گئے۔ ایرانی شہریوں کی وطن واپسی بھی یقینی بنائی جائے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہمیشہ یہ سیاست رہا ہے کہ ہم عوام دوست، غریب دوست سیاست کرتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلال بھٹو نے کوئٹہ میں صحت سے متعلق 11 منصوبوں کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا جو ملک، صوبے اور علاقے کی ترقی نہیں دیکھنا چاہتے انہیں شکست دیں گے۔ پیپلز پارٹی عوام دوست جماعت ہے، عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ صحت ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ معاشی مشکلات کے باوجود شعبہ صحت پر سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی نائب وزیر خارجہ برائے جنوبی وسطی ایشیائی امور پال کپور کی ملاقات۔ باہمی تعلقات اور مشرق وسطیٰ کی تازہ ترین صورتحال پر گفتگو۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں پاک امریکہ تعلقات مزید مضبوط ہوئے ہیں۔ ریکورڈک منصوبے پر کام کرنے والی امریکی کمپنیوں کی فوڈ پروف سیکورٹی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان براہ راست پروازوں کا جلد آغاز چاہتے ہیں۔ تین سال قبل اور آج کے معاشی حالات میں نمایاں فرق آ چکا۔ پاکستان کی معیشت بتدریج استحکام کی جانب بڑھ رہی ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کا کراچی چیمبر آف کامرس میں خطاب، بولے پاکستان کی ماہانہ اوسط درآمدات اس وقت $5 ارب سے زائد ہیں، جبکہ 3 سال قبل یہ اوسط تقریباً $3 ارب تھی۔ مشرق وسطیٰ کی جنگ کے باعث عالمی معاشی دباؤ موجود ہے۔ قطر سے آنے والا LNG بردار جہاز کامیابی کے ساتھ پورٹ قاسم پر لنگر انداز۔ پورٹ قاسم انتظامیہ کے مطابق بحری جہاز قطر کی پورٹس راس لفان سے 56,573 میٹرک ٹن LNG لے کر کراچی پہنچا۔ 299 میٹر طویل LNG جہاز کے پورٹ قاسم ٹرمینل پر کامیاب برتھنگ مکمل کر لی گئی۔ صومالی قزاقوں کے ہاتھوں یرغمالیوں کی نئی ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں یرغمال بنائے گئے پاکستانی حکومت اور شپنگ کمپنی سے مدد کی اپیل کر رہے ہیں۔ پاکستانی یرغمالیوں نے ویڈیو پیغام میں بتایا کہ انہیں یرغمال بنائے 26 دن سے زائد ہو چکے، کھانے کا سامان ختم ہو چکا، ہم گندا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ ویڈیو میں مسلح افراد کے پیچھے کھڑے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایمرجنسی آپریشنز سینٹر خیبر پختونخوا کا صوبے کے 23 مخصوص اضلاع میں انسداد پولیو مہم چلانے کا فیصلہ۔ مہم پیر 18 مئی سے شروع ہوگی۔ پولیو ورکرز کی 22,450 ٹیمیں تشکیل، 35,000 سیکورٹی اہلکار تعینات ہوں گے۔
لاہور میں مارکیٹوں کے کاروباری اوقات میں 1 جون تک نرمی کر دی گئی۔ مارکیٹیں رات 8 بجے کے بعد کھولی جا سکیں گی۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ تاجر برادری کا خیر مقدم، کہا فیصلے سے کاروباری سرگرمیوں میں تیزی آئے گی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے ٹیلی فونک رابطہ، پنجاب کی طرز پر لاک ڈاؤن کے خاتمے کی تجویز پیش کی۔ سہیل آفریدی نے تجویز سے اتفاق کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا کا کہنا تھا دکانوں، مارکیٹوں اور شاپنگ مالز کے اوقات کار میں نرمی سے تاجر برادری کا مالی نقصان کم ہوگا۔ عوام کو ریلیف فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ میلسی کے نواحی علاقے فتح پور میں گھر سے خاتون اور 3 معصوم بچوں کی لاشیں برآمد۔ پولیس کے مطابق 4 افراد کو تیز دھار آلے کے وار سے قتل کیا گیا۔ قتل کی وجوہات تاحال سامنے نہ آ سکیں۔ خاتون کا شوہر کچھ عرصے قبل سعودی عرب سے واپس پاکستان آیا تھا۔ واقعے کے مختلف پہلوؤں پر تحقیقات جاری۔ کراچی کی ناردرن بائی پاس مویشی منڈی میں انتظامیہ کی نااہلی کے باعث خریداروں کی خوشیاں تشویش میں بدلنے لگی۔ عید قرباں کے لیے لائے گئے لاکھوں روپے کی خوبصورت اور مہنگے جانوروں میں منہ کھر کی خطرناک وائرل بیماری کا انکشاف۔ بیماری چھپا کر جانور بیچنے والے بیوپاریوں کی لوٹ مار جاری۔ منڈی انتظامیہ کی مجرمانہ غفلت بھی سامنے آ گئی۔ اسرائیل کا غزہ میں فضائی حملے کے دوران حماس کے اعلیٰ ترین عسکری کمانڈر عزیز الدین الحداد کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ اسرائیلی حکام کے مطابق عزیز الدین الحداد کو حماس کے عسکری ونگ کے سربراہ اور 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کے اہم منصوبہ سازوں میں ایک سمجھا جاتا ہے۔ وہ اسرائیل کو سب سے زیادہ مطلوب افراد کی فہرست میں شامل ہیں۔